کل مولانا صنعت مشاکلہ ہم نے پڑھی تھی. صنعت مشاکلہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ ایک شے کو ذکر کرنا لفظ غیر کے لفظ کے ساتھ, اس وجہ سے کہ یہ جو شے جو ہے اس غیر کی صحبت میں اور اس کے پڑوس میں واقع ہوئی ہے مولانا, اور یہ واقع ہونا یا تحقیقاً ہوگا یا تقدیراً ہوگا. جیسے تعلق طرح اقترح شیئن نجد لکا طبخہ فقلت بقول جبتا وقمیصا, تو شاعر نے یہاں سینے کو تعبیر کیا طبخ پکانے کے ساتھ پر, اس لیے کہ یہ سینہ کس کے پڑوس میں واقع ہوا تھا؟ طبخ کے پر. اور اسی طرح جیسے تقدیرن کی مثال ہے صبغت اللہ, یہاں پر مولانا تطہیر اللہ کو تعبیر کیا گیا صبغت اللہ کے ساتھ, اس وجہ سے کہ یہ آیت نازل ہوئی تھی مولانا کس کے بارے میں؟ یہ عیسائی جو ہے وہ اپنی اولاد اپنے بچوں کو پیدائش کے تیسرے دن کیا کرتے ہیں؟ پانی, ایک زعفران والے رنگدار پانی کے اندر غوطہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب یہ پاک ہو گیا اور پکا اور سچا عیسائی بن گیا. تو چونکہ اس عمل کے اندر صبغہ کا معنی پایا جا رہا تھا رنگ دینے کا, تو لہذا یہاں پر بھی ایمان باللہ کو جو ہے وہ کیا قرار دیا گیا؟ وہ بھی تطہیر اللہ ہے, تو اس کو تعبیر کس سے کر دیا گیا؟ صبغہ کے ساتھ تعبیر کر دیا گیا مولانا. اور پھر ہم نے صنعت مزاوجہ پڑھی. صنعت مزاوجہ یہ ہے کہ ایک معنی شرط میں ذکر کیا جائے اور ایک جزا میں, اور پھر ان دونوں معنی کو باہم ملا دیا جائے, جوڑ دیا جائے. کس چیز کے ساتھ؟ کہ ان دونوں پر ایک ہی چیز کو مرتب کیا جائے مولانا. جیسے شعر کے اندر نہی ناہی اور اساقت الی الواشی, ان دونوں, یہ نہی ناہی جو ہے شرط ہے, اساقت الی الواشی جزا, تو نہی ناہی پر مرتب کیا لجاج شے کو, اور اسی طرح اساقت الی الواشی پر بھی کس چیز کو مرتب کیا؟ لجاج شے, کے دونوں میں ایک چیز لازم ہو رہی ہے. البتہ پہلے میں لازم محبت ہو رہی ہے اور دوسرے میں جدائی لازم ہو رہی ہے. اور اس کے بعد عکس پڑا, عکس کس کو کہتے ہیں؟ کہ کلام کا جو مقدم جز تھا اس کو مؤخر کر دیا جائے, اور مؤخر جو ہو اس کو کیا کر دیا جائے؟ مقدم کر دیا جائے. اس کے بعد صنعت رجوع پڑی مولانا. صنعت رجوع کہتے ہیں کلام سابق کی طرف رجوع کرنا اس کی نقیض کے ساتھ, یعنی پہلے ایک کلام آپ لے کر آئے اور پھر آپ نے اسی کلام کی طرف رجوع کر کے اگلے کلام میں اس کو کیا کر دیا؟ باطل کر دیا, اس کی نقیض لے آئے, ضد لے آئے مولانا. جیسے شاعر کہتا ہے کہ بدیار التی لم یعفوها القدم, کھڑے ہو جاؤ ان گھروں کے پاس کہ پرانے ہونے نے ان کے آثار کو ختم نہیں کیا. پھر کہتا ہے بھلا کیوں نہیں, وغیرہ الارواح ودیم, بدل دیا ہے ان کو ہواؤں نے اور مسلسل کثیر بارشوں نے. تو شاعر پہلے مولانا حیرت کے جب اس مقام پر سے گزرا تو اس کو وہ اپنا پرانا قدیم زمانہ یاد آیا, تو وہ حیرت کا شکار ہوا اور اس کو کہنے لگا کہ ان گھروں کے آثار اب بھی موجود ہیں, کسی چیز نے ان کو بدلا نہیں. لیکن پھر اس کو افاقہ ہوا اور پھر وہ اظہار تحسر اور تحزن کے طور پر کیا کہنے لگا کہ کیوں نہیں, بلکہ یہ تو ان کے آثار اور نشان کیا ہیں, ختم ہو چکے ہیں, ہواؤں نے اور بارشوں نے انہیں مٹا ڈالا ہے. اس کے بعد صنعت توریہ پڑھی, اس کو ایہام بھی کہتے ہیں, کہ ایک لفظ کے دو معنی ہو, ایک قریب ہو ایک بعید. آپ ارادہ بعید کریں اور مخاطب کیا سمجھے؟ معنی قریب سمجھے, اس کو توریہ کہتے ہیں. اور پھر یہ دو قسم پر ہے, مجردہ اور دوسرا مرشحہ. مجردہ وہ جسے معنی قریب کا کوئی مناسب ذکر نہ ہو, جبکہ مرشحہ وہ ہے جس کے اندر معنی قریب کا کوئی مناسب ذکر ہو. وَمِنْهُ أَيْ مِنَ الْمَعْنَوِيِّ الْاِسْتِقْدَامُ وَهُوَ أَنْ يُرَادَ بِلَفْزٍ لَهُ مَعْنَيَانِ اَحَدُهُمَا. جی آج سنت استخدام بتلا رہے ہیں آپ کو. سنت استخدام اس کو کہتے ہیں مانا کہ آپ کلام کے اندر ایک لفظ لے کر آئے اور آگے پھر اس کی ضمیر لے کر آئے, بھئی اسی کی طرف لوٹ رہی ہے. اور تو لیکن لفظ سے ایک معنی کا ارادہ کیا اور ضمیر سے دوسرے معنی کا ارادہ کیا, چاہے دونوں معنی حقیقی ہوں, چاہے ایک حقیقی ہو ایک مجازی ہو, چاہے دونوں کیا ہو؟ مجازی ہوں. تو ایک لفظ ہے وہ کئی معنی میں مستعمل ہے, اور لفظ لے کر آئے تو ایک معنی کا ارادہ اور ضمیر لے کر آئے تو دوسرے معنی کا ارادہ کیا بھائی. یا ایک لفظ ہے مولانا اس کے لیے دو ضمیریں آگے لے کر آئے مولانا, لفظ ایک لفظ سے تو جس معنی کا ارادہ تھا لیکن آگے جو دو ضمیریں آ رہی ہیں مولانا, ایک ضمیر سے ایک معنی کا ارادہ اور لفظ سے, صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟
پہلے میں تھا ایک ضمیر لے کر آئے تو لفظ سے اور معنی کا ارادہ اور ضمیر سے، اور دوسری صورت یہ کہ دو ضمیریں لے کر آئے، ایک ضمیر سے ایک معنی کا ارادہ، دوسری ضمیر سے دوسرے معنی کا ارادہ۔ وَمِنْهُ اَيْ مِنَ الْمَعْنَوِيِ الْاِسْتِخْدَامُ وَهُوَ يُرَادَ بِلَفْظٍ لَهُ مَعْنَ يَعْنِ اَحَدُهُمَا، اور وہ یہ کہ ارادہ کیا جائے ایسے لفظ سے جس کے دو معنی تھے، ایک معنی کا لفظ سے ایک معنی کا ارادہ کیا جائے۔ ثُمَّ يُرَادُ بِزَمِيرِهِ اَيْ بِزَمِيرِ الْعَائِدِ الٰى ذَلِكَ اللَّفْظِ مَعْنَهُ الْآخَرُ، اور پھر اس کے ضمیر کے وہ ضمیر جو لوٹ رہی ہے اس لفظ کی طرف اسے معنی آخر کا ارادہ کیا جائے، یہ ایک صورت تھی۔ او یراد باحد ضمیرہ احدہما، یا ارادہ کیا جائے مولانا دو ضمیروں میں سے ایک کے ساتھ ایک معنی کا۔ ثم یراد بالاخرى اي بضمیر الاخر، یراد بالاخر اي بضمیر الاخر معناه الاخر، پھر دوسری ضمیر کے ساتھ دوسرے معنی کا ارادہ کیا جائے۔ وفی کلیہما یجوز ان یکون المعنیان حقیقیین او مجازیین او ان یکون مختلفین، کہ یہ دونوں معنی چاہے حقیقی ہوں یا دونوں معنی مجازی ہوں یا دونوں مختلف ہوں، ایک معنی حقیقی ہو اور ایک معنی مجازی۔ فالاول پہلے کی مثال جس کے اندر ہوا ان یراد باللفظ احد المعنیین و بضمیره معناه الاخر، وہ کہ جس کے اندر لفظ سے ایک معنی کا ارادہ کیا جائے دو میں سے اور ضمیر کے ساتھ دوسرے معنی کا ارادہ کیا جائے، کا قول ہی جیسے یہ شعر ہے اذا نزل السماء بارض قوم النار، اذا نزل السماء بارض قوم رعیناه وان کانوا غذابا، جب بارش نازل ہوتی ہے کسی قوم کی زمین میں تو ہم چراتے ہیں وہاں کے سبزے میں، وان کانوا غذابا اگرچہ وہ غصے میں کیوں نہ ہو۔ شاعر کہتا ہے جب کسی قوم کے علاقے میں بارش نازل ہوتی ہے تو پھر ہم اس قوم کے علاقے میں چاہتے ہیں تو اپنے جانوروں کو چراتے ہیں، اگرچہ وہ قوم غضبناک ہی کیوں نہ ہو لیکن ہمارے غلبے کا یہ حال ہے کہ کوئی ہمیں روک نہیں سکتا۔ بھائی تو دیکھو محل استشار ہے، دیکھیے نازل سما، سما ذکر ہوا اور آگے رائے نہ ہو، یہ ضمیر بھی کس کو راجع ہے؟ سما کو، لیکن سما جو لفظ پہلے ذکر ہوا اس سے مراد ہے بارش، نازل سما کیا نازل ہوتی ہے؟ بارش، اور آگے ذکر ہوا اس میں چراتے ہیں، بھائی جانور بارش میں چرائے جاتے ہیں یا گھاس میں؟ بھائی گھاس میں، تو آگے اس سے سبزہ مراد ہوا مولانا۔ تو دیکھو یہ دونوں مجازی معنی ہے سما کے، سما کا بھی کس معنی میں آتا ہے؟ بارش، اور وہ بارش چونکہ سبب ہے کس چیز کا؟ نبات کا، تو اس سے کبھی کیا معنی مراد دیا جاتا ہے؟ سبزے کا معنی بھی مراد دیا جاتا ہے۔ تو دیکھو لفظ سے ایک معنی کا ارادہ اور ضمیر سے دوسرے معنی کا ارادہ۔ غذاب جمع غضبان کہتے ہیں، یہ غضبان کی جمع ہے مولانا۔ اراد بالسماء الغیث، ارادہ کیا شاعر نے سما سے غیث کا، بارش کا۔ وبضمیر ہی فی رائناہ النبتہ، اور ضمیر سے رائناہ کے اندر اسے نبت کا، سبزے کا۔ وکل المعنیین مجازیون، مولانا مجازیون ہو یا ہونی چاہیے یہاں پر، بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی معنی مجازی ہیں اور وہ دونوں معنی مولانا مجازی ہیں۔ وسانی، دوسری قسم کیا تھی مولانا؟ کہ دو ضمیریں لائی جائیں اور ایک ضمیر سے ایک معنی کا ارادہ ہو اور دوسری ضمیر سے۔ وہ ہوا ان یراد باحد ضمیریہ احد المعنیین، اور وہ یہ کہ مولانا دو ضمیروں میں سے ایک کے ساتھ ایک معنی کا ارادہ کیا جائے۔ وہ بالضمیر الاخر معناه الاخر، اور دوسری ضمیر کے ساتھ دوسرے معنی کا ارادہ کیا جائے، تو قولی جیسے یہ فصفر غزا وساکینیہ وانہم شبوہ بین جوانحی وضلوعی، پس سیراب کرے غزہ جنگلوں کو، پس اے اللہ سیراب فرما الغزہ، کس غزہ مولانا درخت کا ہے، درخت کا نام ہے خاص قسم کا، پس سیراب فرما اللہ غزہ درخت وال، وساکینی ہی، یہ ضمیر کس کو راجع ہے؟ غزہ کو، اور اس غزہ مقام میں رہنے والوں کو، ان کو کیا فرمایا اللہ؟ سیراب فرما۔ وانہم، اور اگرچہ انہوں نے، شبوہو، شبہ کا معنی آگ جلانا، شبوہو، ہاں ضمیر راجع ہے کس کو؟ یہ بھی غذا کو راجع ہے، اگرچہ انہوں نے آگ جلائی ہے، بین جوانحی و ضلوعی، میری سینے میں، اگرچہ انہوں نے میرے سینے میں کیا جلائی ہے؟ اے اللہ غذا جنگل درختوں کو اور وہاں اس مقام پر رہنے والوں کو، سیراب فرما ان پر، بارش نازل فرما، اگرچہ انہوں نے میرے سینے میں آگ جلائی ہے، یعنی میرے سینے میں کیا؟ محبت کی آگ جلائی ہے۔ بھائی تو دیکھیے غزہ ایک لفظ آیا، آگے وساکینی ہی، یہاں ہا ضمیر لوٹ رہی ہے کس کی طرف؟ غزہ کی طرف، لیکن اس ہا ضمیر سے کیا مراد ہے؟ درخت نہیں مراد، بلکہ
وہ جگہ مراد ہے جہاں پر وہ درخت ہوں، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ غذا کہتے ہیں. اور آگے شبوہ ہاضمی، یہ بھی کس کو راجع ہے؟ غذا کو راجع ہے، لیکن یہاں مراد آگ ہے بھائی، کیونکہ اس درخت کی لکڑیوں سے جو آگ جلائی جاتی ہے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ غذا کہتے ہیں. سمجھ بھائی؟ تو دو ضمیریں لوٹ رہی ہیں غذا کی طرف، اور ایک سے کیا مراد ہے؟ ساکنی ہی کی. ہاضمی سے کیا مراد ہے؟ جگہ. اور شبو دوسری ہاضمی سے کیا مراد ہے؟ آگ. تو اے اللہ سہرا فرما غذا جگہ غذا درخت کے درختوں کو، وہ ساکنی ہی اور اس جگہ پر رہنے والوں کو، وہ ان ہم شبو ہو اگرچہ انہوں نے وہ آگ جلائی ہے، بین جوانح و ضلوع، جوانح جمع ہے جانحا کی مولانا، اور یہ کہتے ہیں یہ چھوٹی پسلیوں کو بھائی، کس کو کہتے ہیں؟ چھوٹی یہ نیچے والی پسلیاں. وہ ضلوع، ضلوع یہ جمع ہے ضلع ان کی، اور یہ بھی پسلیوں کو کہتے ہیں، لیکن یہ جو کمر کی جانب ہے، کس کی جانب؟ کمر کی جانب، یہی پسلیاں جو ہیں یہ ضلوع کہلاتی ہیں بھائی. تو مراد سینے میں، تو پسلیوں کے بیچ میں آگ جلائی ہے، یعنی سینے میں آگ جلائی ہے. تو دیکھو اراد بی احد ضمیر الغذا عن المجرور فی الساکنی المکان الذی فیہ شجرۃ الغذا، اشفیہ شجرۃ الغذا، ارادہ کیا غذا کی دو ضمیروں میں سے ایک کے ساتھ، عن المجرور یعنی کہ وہ جو مجرور ہے ضمیر مجرور، فی الساکنی ہی کس کے اندر؟ ساکنی کے آخر میں آ رہی تھی، کس کا ارادہ کیا؟ المکان الذی فیہ شجرۃ الغذا، اس جگہ کا جہاں پر غذا کے درخت ہیں. وبالآخری اور دوسری ضمیر جو تھی، عن المنصوب فی شبوہ یعنی کہ منصوب ضمیر ہے شبوہ کے اندر، اس سے ارادہ کیا النار الحاصلۃ من شجرۃ الغذا، وہ آگ جو حاصل ہوتی ہے کس سے؟ غذا کے. وکلاہما مجازیون، اور یہ دونوں معنی بھی کیا ہیں؟ مجازی ہیں. ومنہ ای من المعنوی اللف والنشر، اور معنوی قسم معنوی میں سے لف و نشر بھی ہے. لف و نشر اس کو کہتے ہیں مولانا کہ متعدد چیزوں کو آپ پہلے ذکر کرتے ہیں، اور اس کے بعد ان میں سے آگے ہر ایک کا الگ الگ حکم بیان کرتے ہیں، یا اس سے متعلق کوئی بات بتلاتے ہیں. مولانا سمجھ میں آیا بھائی؟ پہلے عدد چیزوں کو ذکر کیا، اور پھر آگے ان میں سے ہر ایک کے الگ الگ حکم کو بیان کیا، لیکن تعین نہیں کی کہ پہلا حکم پہلے کا ہے، دوسرا دوسرے کا ہے، تیسرا، تعین نہیں کی. تعین آپ نے سامع کے سپرد کر دی کہ وہ خود سمجھدار ہے، سمجھ جائے گا کہ یہ پہلے کا تعلق پہلے سے ہے، دوسرے کا دوسرے سے، تیسرے کا، یا پہلے کا تعلق دوسرے سے ہے، دوسرے کا پہلے سے ہے، تیسرے کا تیسرے سے ہے، ترتیب کبھی ہوگی کبھی ترتیب. تو جو پہلے متعدد کو ذکر کیا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں لف. مولانا لپیٹ دیا آپ نے، اکٹھا کر دیا ان کو. اور آگے آتا ہے نشر مولانا، کہ آپ نے ہر ایک کے الگ الگ حکم کو بیان کر دیا بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو پہلے متعدد کو ذکر کیا جائے، اور پھر آگے ان میں سے ہر ایک کے حکم کو علیحدہ علیحدہ. تو پہلے جو متعدد کو ذکر کیا وہ کیا کہلاتا ہے؟ لف. اور جو آگے ہر ایک کا حکم الگ الگ ذکر کیا وہ کیا کہلاتا ہے؟ نشر. پھر یہ دو قسم پر ہے مولانا، کبھی پہلے تفصیلا ذکر ہوگا اور کبھی اجمالا ذکر ہوگا. جو پہلے لف کیا آپ نے وہ تفصیلا ہوگا یا تفصیلا کا یہ مانا کہ وہاں پر بھی آپ نے ہر ایک کا الگ الگ باقاعدہ صراحتن ذکر کیا، نام لیا مولانا. اور اجمال کا مانا یہ کہ سب کو اکٹھا ہی ذکر کر دیا، سب کو کیا کر دیا؟ اکٹھا ذکر کر دیا، الگ الگ ذکر نہیں کیا. دیکھو مثالوں سے بات سمجھ میں آئے گی. پھر مولانا یہ لف و نشر دو قسم پر ہے، لف و نشر مرتب اور لف و نشر غیر مرتب، یا لف و نشر مشوش. لف و نشر مرتب یہ ہے کہ جو متعدد آپ نے ذکر کیے تھے پانچ، آگے نشر کے اندر ان کے احکام بھی اسی ترتیب سے، پہلا پہلے کے لیے ہے، ثانی ثانی کے لیے، ثالث ثالث کے لیے. جبکہ دوسری قسم ہے غیر مرتب، کہ وہاں ترتیب نہیں ہوگی، پہلا ہو کس کے لیے ہو سکتا ہے؟ دوسرے کے لیے بھی، تیسرے کے لیے بھی، یا چوتھے. دوسرا کس کے لیے ہو سکتا ہے؟ دوسرا پہلے کے لیے. تو ترتیب نہیں رہے گی اس میں لف و نشر میں. اللف و نشر وہو ذکر متعدد علی التفصیل او الاجمال، وہ متعدد کو ذکر کرنا ہے تفصیلی طریقے پر یا اجمالی. ثم
ذکر ما پھر ذکر کرنا ہے اس ما لکل واحد من احاد هذا المتعدد جو ہر ایک کے لیے ہو اس متعدد کے افراد میں سے من غیر تعین احاد کا معنی افراد کر لیں من غیر تعین ثقتین من غیر تعین بغیر تعین کیے مولانا وہ جو آگے نشر میں آپ متعدد ذکر کر رہے ہیں آپ تعین نہیں کر رہے ثقتن بأن السامع يرده إليه یہ اعتماد کرتے ہوئے کہ سامع ہر ایک کو ہر ایک کی طرف ہر حکم کو محکوم کی طرف لوٹا دے گا من غیر تعین ثقتن ای ذکر بدون تعین یعنی ذکر جو آپ نشر کو کرتے ہیں بغیر تعین کے کرتے ہیں لأجل الوثوق اس بات پر اعتماد کی وجہ سے کہ بأن السامع يرده إليه کہ سامع اس کو اس کی طرف لوٹا دے گا ایرد ما لکل من احاد هذا المتعدد الى ما هو له کہ وہ لوٹا دے گا ان میں سے ہر ایک کو ان متعدد کے افراد میں سے ہر ایک کو لوٹا دے گا الى ما اس چیز کی طرف ہوا له جس کا وہ ہے لعلمه بذلك اس وجہ سے کہ اس کو علم ہے سامع کو لعلمه بذلك اس وجہ سے کہ اس کو پتہ چل جائے گا بالقرائن اللفظیتی او المعنویتی قرائن لفظیتی یا قرائن فالاول پہلی قسم مولانا وہو ان یکون ذکر المتعدد علی التفصیل وہ یہ کہ مولانا متعدد کا ذکر تفصیل سے ہو بھئی دو صورتیں تھیں نا کہ متعدد کا ذکر علی التفصیل ہو گیا علی الاجمال جبکہ متعدد کا ذکر علی تفصیل ہو یہ ضربانی یہ دو قسم پر ہے لأن النشر اما علی ترتیب اللف اس لیے کہ نشر یا تو لف کی ترتیب پر ہی ہوگا یکون اول من المتعدد فی النشر کہ نشر کے اندر جو پہلا متعدد میں سے آ رہا ہے للاول من المتعدد فی اللف لف کے اندر متعدد میں سے جو اول ہے اس کے لیے ہوگا نشر کے اندر جو پہلا ہے متعدد میں سے وہ لف کے اندر بھی جو متعدد آئے تھے ان میں سے کس کے لیے ہوگا پہلے کے لیے وَالثَّانِ لِلثَّانِ اور ثانی ثانی کے لیے ہوگا وَهَاكَذَا إِلَى الْآخِرِ اسی طرح آخر تک وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِ اور اللہ کی رحمت میں سے کہ بنایا تمہارے لیے رات کو اور دن کو تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو اور تاکہ تم اس میں اللہ کے فضل کو تلاش کرو تو دیکھو اللہ نے رات اور دن بنائے مولانا تو یہاں پر دیکھو علیہ تفصیل ذکر کر دیا لیل کو بھی اور نہار کو بھی الگ الگ ذکر کر دیا نام لے کر آگے حکم بیان ہوا یہ تھا لفظ آگے حکم نشر تاکہ تم اس میں سکون پاؤ اور تاکہ تم اس میں اللہ کا فضل تلاش کرو تو یہ ہے نشر مولانا دونوں کا الگ الگ حکم بیان کیا لیکن یہ بتلایا کہ سکون کس میں پاؤ اور فضل کس میں تلاش کرو یہ نہیں بتلایا تو یہ مخاطب کے حوالے کریے کہ مخاطب خود سمجھ جائے گا کہ سکون کس میں پائیں گے اور فضل تلاش کرنا کس میں ہے دین میں ذکر اللیل والنہار علی التفصیل ذکر کیا رات کو اور دن کو تفصیل اللہ تعالی نے ذکر فرمایا اللیل اور نہار کو تفصیل پر ثم ذکر ما للیل وہو السکون فیہ پھر ذکر کیا اس چیز کو جو رات کے لیے ہے اور وہ سکون ہے اس کے اندر پانا وما للنہار اور پھر اس کو ذکر کیا جو نہار کے لیے ہے وہو الابتغاء من فضل اللہ تعالی فیہ اور وہ اللہ کے فضل کو اس میں تلاش کرنا ہے علی الترتیب ترتیب سے مولانا تو دیکھو لیل پہلے تھی تو لتسکنو فیہ پہلے آیا نہار دوسرے پر تھا تو لتبتغوا من فضلہ دوسرے فَإِن قِيلَ یہ کہتے ہیں اعتراض یہ مولانا کہ لِتَسْكُنُوا فِيهِ اس میں یہ جو ہا ضمیر ہے کس کو لوٹ رہی ہے لیل کو کہتے ہیں بھئی تعین تو ہو گئی یہ ہا ضمیر کس کو قطعی طور پر لوٹ رہی ہے لیل کو تو یہاں تو آپ نے تو کہا تھا تعین نہ ہو مخاطب تعین کرے گا لیکن یہاں تو ضمیر قطعی طور پر لیل کو لوٹ رہی ہے لہٰذا یہاں پر تو تعین آ چکی ہے تو جواب دے رہے ہیں مولانا اس کو جواب دیں گے کہتے ہیں بھئی یہ ٹھیک ہے اس کی طرف واقع میں اسی کی طرف لوٹ رہی ہے لیکن احتمال تو تھا یہ تو مذکر کی ضمیر ہے پیچھے لیل اور نہار بھی مذکر ہے احتمال تو یہ بھی تھا کہ دونوں کی طرف لوٹ رہی ہو لیل اور نہار میں تم کیا کرتے ہو سکون حاصل کرتے ہو اور تاکہ تم فَإِن قِيلَ اگر یہ کہا گیا عَدَمُ تَعِينِ فِي الْآیَتِ مَمْنُون آیت کے اندر جو عدم تعین ہے یہ آپ نے کہا تعین نہیں ہے یہ ممنون یہ کیا ہے ممنون ہے یعنی ہمیں تسلیم نہیں ہے فَإِنَّ الْمَجْرُورَ
مجرورا من فیہ، اس فی کے مجرور کیا کس کے اندر؟ فیہ کے اندر. وہ عائد الی اللیل لا محالہ، وہ کس کی طرف لوٹ رہا ہے؟ لیل کی طرف. قطعی طور پر قلنا نام ہم جواب دیتے ہیں ہاں، ولیکن بے اعتبار احتمال ان یعود الی کل من اللیل والنہار یتحقق عدم الطائع، لیکن اس اعتبار سے کہ اس میں احتمال تو یہ تھا کہ وہ لوٹے رات اور دن دونوں میں سے ہر ایک کی طرف، تو اس میں کیا کس چیز کا تحقق ہوا؟ عدم تعین کا، عدم تعین کا بھائی ہو. سمجھ میں آ گیا؟ یا مولانا یہ غیر ترتیب پر ہوگا. کس پر ہوگا؟ یہ تو تھی ترتیب، اور آگے ہے ترتیب نہیں ہوگی. جیسے مولانا شاعر کہتا ہے کیف اتلو وانت حقف وغصن وغزال لحظا وقدا وردفا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کون ہے بھائی؟ یہ ہو گیا، یہ چودھری ہے بھائی. یہ اس کو اس کا معشوق کہتا ہے بھائی روزانہ ملنے نہ آیا کرو بھائی. کیا کہتا ہے؟ روزانہ ملنے. کہتا ہے میں کیسے صبر کروں، کیف اصلو وانت حقف، تو کیا ہے؟ تو ریت کا ٹیلا ہے، وغصن اور شاخ ہے، وغزال اور ہرن ہے. لحظن کس کے اعتبار سے؟ ہرن کس اعتبار سے ہے؟ آنکھوں، تیری آنکھیں کس کی طرح حسین؟ ہرن کی طرح. تو ہرن ہرن ہے. وقدن اور شاخ ہے قد کے اعتبار سے، اور ریت کا ٹیلا ہے ردفن سرین کے اعتبار سے بھائی. تو یہ تشبیہ ہے مولانا، آنکھوں کو تشبیہ دی ہرن کی آنکھوں سے حسن کے اندر، قد کو تشبیہ دی شاخ کے ساتھ، متوسط درمیانہ قد ہے مولانا، اور سرین کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ ریت کے ٹیلے کے ساتھ. کس چیز میں تشبیہ دی؟ جیسے ریت کا ٹیلا بڑا ہوتا ہے، اسی طرح سرین بھی کیا ریت کے دو بڑے بڑے ٹیلے ہیں بھائی. اور یا کس چیز میں تشبیہ؟ نرم ہونے کے اندر، جیسے ریت کا ٹیلا نرم ہوتا ہے اسی طرح. وَإِمَّا عَلَى غَيْرِ تَرْتِيبِهِ اَيْ تَرْتِيبِ اللَّفِ، یا نشر جو ہوگا لف کی ترتیب کے علاوہ ہوگا، سوا ان کا نہ معکوس ترتیب، چاہے وہ معکوس ترتیب ہو مولانا، عکس کیا گیا ہو. وہاں پر ایک دو تین تھے تو اس میں عکس ہے بھائی، تیسرے کے لیے پہلے لے آئے، دوسرے کے لیے دوسرے نمبر پر، اور پہلے کے لیے تیسرے نمبر پر. جیسے کیف اصلو وانت حقف وغصن وغزال لحظا وقدا وردفا، میں کیسے صبر کروں تجھ سے، یعنی میں صبر نہیں کر سکتا. وانت حقف، اور تو ریت کا ٹیلا ہے. وہ ہوا نقا، نقا ٹیلے کو کہتے ہیں، من الرمل ریت میں سے. وہ غصن، اور تو شاخ ہے. وہ غزال، اور ہرن ہے. لحظن بھائی، تو دیکھو جو تیسرے نمبر پر غزال آیا تھا اس سے متعلق ہے کہ تو ہرن ہے. لحظن آنکھوں کے اعتبار سے، تیری آنکھیں یعنی ہرن کی طرح حسین و جمیل ہیں. وقدن، اس کا تعلق غصن سے ہے، اور تو شاخ ہے بے اعتبار قد کے، یعنی کہ تیرا قد بڑا معتدل ہے مولانا. اور رید فن، اور تو ریت کا ٹیلا ہے بے اعتبار کس کے؟ سرین کے. تو اس کا تعلق حقف سے ہے مولانا. تو دیکھو عکس کیا، وہاں پر حقف پہلے تھا، یہاں رید آخر میں آیا، اور غصن دوسرے پر تھا تو قد دوسرے پر آیا، اور غزال تیسرے پر تھا اور لحظ پہلے پر آیا. فاللحظ للغزا، تو شاعر کہتا ہے کہ تو اے معشوقہ تو مجمع حسن و جمال ہے، میں تیرے بغیر رہ نہیں سکتا، صبر نہیں کر سکتا. فاللحظ للغزال، لحظ جو ہے غزال کے لیے ہے. والقد للغصن والردف للحقف او مختلطا کقولک هو شمس و اسد، یا مولانا مختلط ہوگا، کیا معنی بھائی؟ یعنی پہلے تو تھا ترتیب تو وہی نہیں ہے، لیکن کیا تھا؟ ترتیب کا بھی معکوس ہوگی، یعنی یہاں ایک دو تین چار ذکر ہیں، اور ادھر عکس ہو جائے گا، چوتھے کا پہلے، تیسرے کا بعد میں، دوسرے کا اس کے بعد، اور پہلے کا، یا مختلف ملے ہوئے ہوں گے، پہلے دوسرے والے کے لیے لے آئے، پھر چوتھے کے لیے لے آئے، پھر پہلے کے لیے لے آئے، تو ملے ہوئے ہوں گے، کوئی ترتیب نہیں ہوگی.
جیسے آپ کہتے ہیں وہ شمس وہ سورج ہے، وہ اسد اور شیر ہے، وہ بحر اور سمندر ہے، جودن سخاوت کے اعتبار سے اس کا تعلق بحر سے ہے، وہ بہا ان اس کا تعلق شمس سے ہے، سخاوت کے اعتبار سے سمندر ہے، اور حسن کے اعتبار سے مولانا سورج ہے، وہ شجاعتن اور بہادری کے اعتبار شیر ہے، کس اعتبار سے؟ بہادری کے اعتبار سے۔ وہ ثانی دوسری قسم، بھائی پہلی قسم کیا تھی؟ جس میں لفظ میں تفصیل ہو۔ دوسری قسم وہ ہوا ان یکون ذکر المتعدد علی الاجمال، کے لفظ میں کیا ہو؟ اجمال، کے متعدد کا ذکر اجمال پر کے طریقے پر ہو۔ جیسے وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا، اور کہا انہوں نے کہ ہرگز داخل نہیں ہوگا جنت کے اندر الا مگر وہ جو کان هودا، جو یہودی ہے، او نصارا یا نصرانی ہے۔ یہ مولانا یہود کہتے تھے کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے، نصرانی کہتے تھے کہ جنت میں صرف نصرانی جائیں گے، تو قالو کے اندر ملا دیا گیا دونوں کو۔ تو دیکھو یہ لفظ ہے اور اس میں اجمال ہے، یہود اور نصرانیوں کا الگ الگ ذکر ہے، بلکہ قالو کے ذریعے اکٹھا دونوں کو ذکر کر دیا گیا۔ آگے ذکر کر دیا گیا کہ جنت میں وہی داخل ہوگا جو یہودی ہوگا، یہ کون کہتے ہیں؟ یہودی کہتے ہیں، اور وہ کہ دوسرے کے جنت میں وہی داخل ہوگا جو عیسائی ہوگا، یہ کون کہتے ہیں؟ تو دیکھو آگے تفصیل آ گئی اور پہلے اجمال تھا مولانا، تو یہ لف و نشر ہوا مولانا، اور یہ نہیں بتلایا گیا کہ کون کہتا ہے کہ یہودی صرف جنت میں جائیں گے، کون کہتا ہے صرف عیسائی جنت میں جائیں گے۔ اس لیے اور یہ مانا نہیں ہے کہ عیسائی یہ کہتے تھے یہودی اور عیسائی دونوں جائیں گے، یہ مانا نہیں، یا یہودی یہ کہتے تھے کہ عیسائی اور یہودی دونوں جائیں گے، اس لیے کہ کوئی بھی یہ قول نہیں کرتا تھا، ہر ایک ہی کہتا تھا صرف ہم ہی جنت میں جائیں گے اور دوسرا کوئی جنت میں، تو ہر ایک دوسرے کی طرف گمراہی کی طرف نسبت کرتا ہے کہ وہ باقی گمراہ ہیں، ہم حق پر ہیں۔ تو لہٰذا یہاں پر التباس کا بھی کوئی خطرہ نہیں مولانا، تو دونوں کو اکٹھا ذکر کر دیا کہ من کان ہودن او نصارا۔ فَإِنَّ الضَّمِيرَ فِي قَالُوا لِلْيَهُودِ وَالنَّصَارَى، اس لیے کہ ضمیر قالو کے اندر یہود اور نصارہ دونوں کے لیے ہے، تو یہ لفظ ہے۔ فَذُكِرَ الْفَرِيقَانِ عَلَى الْإِجْمَالِ، ذکر کیا گیا دونوں فریقوں کو اجمالی طریقے پر، بھی ضمیر العائد الیہما ان کی طرف ضمیر لوٹاتے ہوئے، ثم ذکر ما لکل، پھر ذکر کیا گیا وہ جو ہر ایک کے لیے ہے۔ ای وقا، اصل یہ معنی یہ ہے، قالت الیہود لن یدخل الجنۃ الا من کان یہودا، یہود کہتے ہیں کہ ہرگز جنت میں داخل نہیں ہوگا مگر وہ جو یہودی ہے۔ وقالت النصارى لن يدخل الجنة الا من كان نصارى، ہرگز جنت میں داخل نہیں ہوگا مگر وہ جو نصرانی ہے۔ فلف اکٹھا کر دیا بین الفریقین والقولین اجمالا، دونوں فریقوں اور دونوں قولوں کو اجمالی طریقے پر، قالو کے اندر مولانا، لعدم الالتباس، اس لیے کہ التباس نہیں ہے، وثقتی اور یہ اعتماد کرتے ہوئے، بھی ان سامع يرد الى كل فريق او قول مقوله، کہ سامع سننے والا ہر فریق یا ہر قول کی طرف اس کے مقولے کو لوٹا دے گا، کہ صرف یہودی جنت میں جائیں گے یہ کہنے والا کون، صرف نصرانی جنت میں جائیں گے یہ کہنے والا، یہ خود بخود جان لے گا۔ للعلم بتضليل كل فريق صاحبه، اس لیے کہ یہ بات معلوم ہے کہ گمراہی کی نسبت کرتا ہے ہر فریق اپنے ساتھی کی طرف، یعنی دوسرے کی طرف۔ واعتقاد ہی، اور یہ اعتقاد رکھتا ہے کہ کیونکہ یہ علم ہے اور یہ اعتقاد رکھتا ہے، وہ اعتقاد وجہ اس کی کہ وہ اعتقاد رکھتے ہیں کہ ان داخل الجنت ہوا لا صاحبہ، کہ جنت میں داخل ہونے والا وہ ہوگا نہ کہ اس کا ساتھی، یعنی یہود کہتے ہیں ہم جائیں گے عیسائی نہیں۔ ولا یتصور فی ھذا الضرب الترتیب وعدمہ، اور تصور نہیں کیا جا سکتا اس قسم کے اندر ترتیب اور عدم ترتیب کا۔ بھائی پہلے بتایا تھا لفظ و نشر مرتب ہے اور غیر، لیکن وہ کس میں تھا؟ جب لفظ کے اندر تفصیل تھی تو وہاں نشر کے اندر ترتیب اور عدم ترتیب کا امکان تھا،
لیکن یہاں پر تو لفظ کے اندر اجمال ہے تو آگے نشر کے اندر ترتیب اور عدم ترتیب کا امکان نہیں کیونکہ قالو ایک ہی ضمیر دونوں کی طرف ومن غریب اللفظ آگے بتلا رہے ہیں مولانا لفظ و نشر کی ایک انوکھی قسم یہ ہے کہ آپ دو لفظ ذکر کریں اور آگے ایک ہی نشر ذکر کریں دو لفظ ذکر کریں اور ایک ہی نشر ذکر کریں اور اس ایک نشر کے اندر ہر ایک کے لیے نشر ہو ہر ایک کے لیے کیا ہو نشر ہو جیسے دیکھیے مثال میں وہ من غریب اللفظ و نشر لفظ و نشر غریب میں سے ہے ان یذکر متعددانی کے دو متعدد ذکر کیے جائیں یعنی دو لفظ ذکر کیے جائیں اکثر یا دو سے زیادہ ثم یذکر فی نشر واحد ما یکون لکل من احاد کل من المتعددین پھر ایک ہی نشر کے اندر وہ ذکر کیا جائے گا ما وہ جو ان میں سے ان دونوں متعددین کے ہر دو متعددین کے افراد میں سے ہر ایک کے لیے جو ہے اس کو ذکر کیا جائے گا ہر دو متعددین کے افراد من احاد کل من المتعددین آخر سے ترجمہ کریں ہر دو متعددین کے احاد میں سے ہر ایک کے لیے جو ہے اس کو ذکر کیا جائے گا اور اکثر یا تو چاہے دو متعدد ہیں یا زیادہ ہیں کما تقول آپ کہتے ہیں الراحت والتعب والعدل والظلم قد سد من ابوابها ما كان مفتوحا وفتح من طرقها ما كان مسدودا راحت اور تھکن تکلیف راحت اور تکلیف اور عدل اور ظلم اس کے بند دروازے اس کے کھلے ہوئے دروازے بند کر دیے گئے اور کھلے ہوئے راستے کیا اور بند راستے کیا کر دیے گئے قد سد من ابوابها یہ من ابوابها بیان ہے ماں کا جو آگے آ رہا ہے وہ جو کھلے ہوئے تھے وہ دروازوں میں سے وہ بند کر دیے گئے اور وہ جو کھلے ہوئے تھے راستوں میں وہ کھول دیے گئے جو بند تھے کس میں سے دیکھیے یوں عبارت ہے قد سد ما کان مفتوحا بند کر دیے گئے وہ جو کھلے ہوئے تھے من ابوابها یعنی کہ دروازے وفتح ما کان مسدودا اور کھول دیے گئے جو بند تھے یعنی کہ من طرقها اس کے راستوں میں سے اب دیکھو دو لفظ تھے مولانا راحت اور تکلیف ایک لفظ اور تفصیل ہے مولانا ہر ایک کو الگ الگ ذکر کیا دوسرا لفظ ہے والعدل والظلم عدل کے مقابلے میں کیا آ رہا ہے ظلم تو یہ دو لفظ ہوئے مولانا اور آگے دو حکم بیان ہو رہے ہیں جو پہلے کیا کہا کھلے ہوئے دروازے بند کر دیے گئے کس کے کھلے ہوئے دروازے بند کر دیے گئے کہتے ہیں اس کا تعلق راحت سے ہے کس سے ہے راحت سے کر تو راحت کے جو کھلے ہوئے دروازے تھے وہ بند کر دیے گئے اور نیز عدل سے ہے اگلے لفظ کے اندر عدل کے جو دروازے کھلے ہوئے تھے وہ کیا کر دیے گئے بند کر دیے گئے اور آگے آگے جو راستے بند تھے وہ کھول دیے گئے کس کے راستے تو کہتے ہیں اول لفظ میں اس کا تعلق تکلیف سے ہے تکلیف کے جو راستے بند تھے وہ کیا کر دیے گئے اور دوسرے لفظ میں اس کا تعلق کس سے ہے ظلم سے ہے ظلم کے جو راستے بند تھے وہ کیا کر دیے گئے کھول دیے گئے سمجھ میں آیا بھائی تو پہلے راحت تھی اسلام ہر طرف نظر آ رہا تو کیا ہے تکلیف نہیں تھی راحت ہی راحت تھی لیکن اب کیا کر دیا گیا راحت کے دروازے بند ہو گئے اور تکلیف کے کھول دیے گئے اسی طرح پہلے عدل و انصاف تھا مولانا اب کیا عدل کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں اور ظلم کے راستے کھول دیے گئے ہیں تو دو لفظ تھے لیکن ایک ہی نشر جو دونوں میں ہر ایک نے سے ایک ایک کی طرف لوٹ رہا ہے بات بھی سمجھ آ رہی ہے یا مشکل ہے بھائی وہ امین ہو امین المانوی الجمع اور اس میں مانوی میں سے ایک جمع بھی ہے جمع یہ مولانا دو تین چیزوں کو آپ جمع کر دیں ایک ہی حکم میں دو تین چیزیں ذکر کریں ان پر ایک ہی حکم لگا دیں جیسے مولانا وہ ہوا ایجمع بین متعددین اور وہ یہ ہے کہ جمع کیا جائے متعدد کو اس نے ہی نہیں اور اکثر آج دو ہوں یا دو سے زیادہ چیزیں ہوں متعدد ہوں ان کو ایک فی حکم ایک حکم میں جمع کر دیں کا قول ہی تعالی جیسے اللہ کا یہ قول ہے المال والبنون زینت الحیات الدنیا تو دیکھو دو چیزیں آئیں مار اور بیٹے مولانا
دنیاوی زندگی کی زینت ہیں. تو دونوں پر کیا حکم لگایا گیا کہ دنیاوی زندگی کی یہ جمع ہے, آسان بات ہے. وَنَحْوُهُ قَوْلُ أَبِ الْعَطَاهِيَ, الاسلام ہونا چاہیے مولانا أَبِ الْعَطَاهِيَ, یہ شاعر کا لقب ہے مولانا. شعرون علمت یا مجا شعبنا مساعدتا, علمت یا مجا شعبنا مساعدتا, جان لیا ہے تو نے اے مجا شعب نے مساعدہ. ان شبابا, دیکھو شاعر کہہ رہا ہے مجاشی ابن مسعدہ کو. یہ اگلا جو شعر ہے مشہور ہے مولانا, اگلا شعر تو شاعر نے اپنی نظم میں اگلے شعر کو ذکر کیا, اور گزشتہ شعر کے آخر میں دوسرا تھا کہ اے مجاشی ابن مسعدہ تو نے جان لیا ہے. کیا جان لیا ہے؟ یہ آگے الگ کسی اور کا شعر اپنے کلام میں ذکر کیا, اس لیے یہاں انا پڑھیں گے. اس شعر میں کیا ہے؟ انا. ہاں, یا علمت کی وجہ سے انا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. ان شباب اول فراغ اول جد آتا, کہ بے شک جوانی اور فرصت اور دولت مقصد کن, یہ باعث فساد ہیں, فساد لانے والی ہے. ائی مقصد تین, بڑا ہی کامل فساد کا, فساد کا باعث ہیں, یہ فساد کا باعث ہیں اور بڑے ہی کامل فساد کا باعث ہیں. یہ صفت ایو کبھی لے کر آتے ہیں مولانا کمال پر دلالت کرنے کے لیے. زید رجل ایو رجل, زید بڑا ہی کامل آدمی ہے. تو یہ جو جوانی ہے, فرصت ہے اور دولت ہے, یہ بڑی ہی کامل طور پر فساد کا باعث ہیں بھائی. تو جدا کا معنی کیا؟ ای الاستغنا, مالداری مولانا. مفسدتن ای داعیتن الی الفساد, فساد کی طرف بلانے والی ہیں للمرئی شخص کو. ومنہ ای من المار, معنوی میں سے ایک تفریق ہے. وہو ایقاع تباین بین امرین من, بھائی جمع کیا تھا کہ دو مختلف چیزوں کو کیا کیا, ایک ہی حکم کے اندر جمع کر دیا. اور تفریق اس کو کہتے ہیں کہ ایک ہی نوع کی دو چیزیں ہیں ان کو الگ الگ کر دیں, یعنی الگ ہر ایک سے متا, ہر ایک کا الگ حکم بیان کر دیں. ہر ایک کا ہے ایک ہی نوع کی, لیکن ان میں فرق کر دیا جائے تفریق. وہ ایقاع تباین, اور وہ تباین کا واقع کرنا ہے. بین امرین, دو ایسے امور میں. من نوع واحد, جو کس سے ہوں, ایک ہی نوع سے ہوں. فی المدح او غیرہ, مدح وغیرہ کے اندر ان میں تباین واقع کی جائے. کا قول ہی, جیسے شاعر کہتا ہے ما نوال الغمام وقت ربیع کا نوال الامیر یوم سخا, فنوال الامیر بدرت عین ونوال الغمام قطرۃ ماء. نہیں ہے, نوال کہتے ہیں عطایا, غمام کہتے ہیں بادل. بادل کی عطایا بہار کے موسم میں طرح اتنی نہیں ہے, اس طرح نہیں ہے. کا نوال الامیر یوم سخا, جیسے امیر کی عطایا ہے سخاوت والے دن. فنوال الامیر بدرت عین, امیر کی عطایا کیا ہے؟ بدرت عین, 10,000 درہم کی تھیلی ہے. جب وہ سخاوت کرتا ہے تو کیا کیا عطا کرتا ہے؟ وہ نوا, جبکہ بادل کی سخاوت قطرۃ ماء, وہ کیا ہے؟ بارش کا پانی کا ایک قطرہ ہی تو دیتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھو ایک ہی چیز دو, جو امیر وہ ایک ہی نوع کی دو چیزیں تھیں, ایک بادل کے عطایا اور ایک امیر کے عطایا. تو دونوں ہیں عطایا, ایک ہی نوع کی چیز ہیں, لیکن دونوں میں فرق کر دیا کہ کیا ہے, وہ عطایا مختلف ہیں, وہ صرف بارش پانی کا ایک قطرہ ہے, اور امیر کے عطایا اعلیٰ ہیں, وہ کیا ہے, 10,000 درہم کی تھیلی ہے. بدرت عین مولانا, یہ 10,000 درہم کی تھیلی کو کہتے ہیں مولانا. یا بات کہتے ہیں کہ یہ بھیڑ کے کھال کو دراہم سے بھر دیا جائے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ بدرت عین کہتے ہیں. وہی عشرت والا فدر, 10,000 درہم ہے بدرت عین. وہ نوال الغمام قطرۃ ماء, اوقات تباین بین النوالین, تو دونوں عطایا میں تباین واقع کیا شاعر نے. ومن ہو امن المانوی, یہ تقسیم, اور حسن مانوی کے اسباب میں سے کیا ہے مولانا؟ تقسیم ہے. تقسیم کس کو کہتے ہیں بھائی؟ تقسیم بعینی ہی لف و نشر کی طرح ہے, لیکن لف و نشر میں کیا تھا؟ متعدد کو ذکر کیا جاتا تھا, پھر آگے نشر میں کیا, ہر ایک سے متعلقہ حکم ذکر ہوتا تھا, لیکن تعین نہیں ہوتی تھی پہلا کس کا ہے, ثانی کس کا ہے, ثالث
کس کا ہے، مخاطب کے حوالے کر دیا جاتا تھا، وہ سمجھ جائے گا اول ثانی کا ہے، ثانی اول کا ہے، ثالث ثالث کا ہے وغیرہ. لیکن تقسیم میں صرف یہ فرق ہے کہ یہاں پر تعیین بھی ہوگی کہ اول اول کے لیے، ثانی ثانی کے لیے اور ثالث ثالث، صرف یہاں تعیین ہوگی. وہ ذکر متعدد، متعدد کا ذکر ہے. ثم اضافۃ ما لکل الیہ، پھر نسبت کرنا ہے ما اس چیز کی، لکل ای لکل واحد، جو ہر ایک کے لیے ہے، الیہ اسی کی طرف، جو ہر ایک کے لیے جو جو کچھ ہے اس کی طرف اس کی نسبت بھی کرنا. بھائی آپ نے دیکھو لفظ کے اندر کتنی چیزیں ذکر کی، چار پانچ چیزیں ذکر کی، آگے پھر چار پانچ چیزیں ذکر کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ بتلا بھی رہے ہیں اس کا تعلق پہلی سے ہے، اس کا دوسری سے، اس کا تیسری سے. علی تعین، تعین کے طریقے پر. وبہذا القید خرج اللفظ ون خرج اللف و نشر، اور اس قید سے مولانا لف و نشر نکل گئے، اس لیے کہ وہاں پر تعین نہیں ہوتی. استاد پہ بھی نظر رکھنا بھائی، اگر وہ آئیں بتانا. وقد احملہ السکاکی، یہ قید جو ہے نا علی التعیین، اس کو ترک کر دیا ہے علامہ سکاکی نے. فتوہم بعضهم ان التقسیم عنده اعم من اللف و نشر، تو بعضوں نے وہم کیا کہ تقسیم شاید علامہ سکاکی کے نزدیک لف و نشر سے عام ہے. علامہ سکاکی نے علی التعیین کا لفظ ذکر نہیں کیا تھا مولانا، بعضوں نے پھر کیا وہم کیا کہ یہ لف و نشر سے عام ہے، چاہے تعیین ہو چاہے تعیین نہ ہو، دونوں صورتوں کو شامل ہے. لیکن علامہ تبتدانی آگے بتلا رہے ہیں، اور وہم کرنے والوں میں مصنف بھی شامل ہے، اسی لیے انہوں نے علی التعیین کی قید بڑھا دی. علامہ تبتدانی بتلائیں گے کہ نہیں بھائی، مصنف نے کیا کیا، مصنف نے سے کوئی ویسے وہم ہو گیا، جب علامہ سکاکی نے بتلا دیا کہ ہر ایک کی نسبت اس کی طرف کر دی جائے گی جس کے ساتھ اس کا تعلق ہے، تو جب اضافت کا ذکر آ گیا تو تعین خود بخود آ گئی، لہذا علی تعین علیحدہ ذکر کرنے کی ضرورت کہ ہر ایک کی اس کی طرف نسبت کر دی جائے گی. تو تعین آئی ہے نہیں آئی مولانا، تو علی تعین کی ضرورت نہیں. وَأَقُولُ، اور میں کہتا ہوں، ذکر الاضافت مغنن عن ھذا القید، کی جو اضافت کا ذکر علامہ سکاکی نے کیا تھا یہ بے پرواہ کرنے والا ہے اس قید سے. اذ لیس فی اللفظ و نشر اضافت ما لکل الیہ، اس لیے کہ لفظ و نشر میں ہر ایک وہ جو ہر ایک کے لیے ہے اس کی طرف نسبت نہیں کی جاتی. اس کو فی مالک اللین، بلکہ اس کے اندر تو ہر ایک کے لیے جو چیز ہے اس کو ذکر کیا جاتا ہے، اس کی نسبت اس کی طرف کی. حتی یضیفہ السامع الیہ، یہاں تک کہ سامع اس کو پھر اس کی نسبت اس کی طرف کرتا ہے. ویردہ علیہ، اور اس پر لوٹاتا ہے. فلیتعمل، پس چاہیے کہ یہاں غور و فکر. کا قولہ، جیسے مولانا یہ شعر ہے شاعر کا، ولا یقیم علی ضیم یراد به الا الاذلان عیر الحی والوتد ھذا علی القصر مربوط برمته وذا یشج فلا یرسی له احد. ولا یقیم، کوئی اقامت نہیں کرتا، علی ظیم، ظلم پر. ظیم کس کو کہتے ہیں؟ اے ظلم. یراد بہی جس کے ساتھ اس ایک کا ارادہ کیا جائے. کوئی شخص ایسی جگہ، کوئی بھی ذات ایسی جگہ نہیں رہتی جہاں پر اس پر کیا کیا جائے، ظلم کیا جائے. الا الاذلانی، مگر دو سب سے حقیر و بے وقعت چیزیں. ایک کیا؟ عیر الحی. ایک تو کیا ہے؟ گدا ہے مولانا. کیا ہے؟ ایک تو گدا ہے والوتد، اور دوسری چیز میخ ہے، کیل مولانا. جس چیز پر بھی ظلم کیا جائے وہ وہاں ٹھہرتی نہیں، لیکن یہ دو چیزیں ایسی ہیں ان پر ظلم بھی کیا جائے پھر بھی وہیں پر ٹھہری رہیں گی، وہیں پر قیام کریں گی. کیسے؟ کہتے ہیں ھذا، دیکھو، ھذا علی الخصف مربوط، یا علی الخصف حال ہے مربوط سے. یہ جو گدا ہے یہ بندہ ہوا ہوتا ہے برمتی ہی، اپنی بوسیدہ رسی کے ساتھ، ذلت پر، ذلت کے ساتھ اپنی رسی سے باندھا ہوا ہوتا ہے. وزا یشجو، اور وہ جو کیل ہے اس کو کوٹا جاتا ہے، اس کے سر پر ہتھوڑے برسائے جاتے ہیں. دیوار میں آپ لگائیں تو اس کے سر پر ہتھوڑے برسائے جاتے ہیں. فلا یرسی لہو احد، تو کسی کو ان پر ترس نہیں آتا.
تو دیکھو اصل میں عبارت یہ ہے ولا یقیم علی زیمن، کوئی بھی ظلم پر قیام، ولا یقیم احد علی زیمن، کوئی ایک بھی ظلم میں رہتا نہیں ظلم والی جگہ میں، الا الازلان، مگر کون رہتے ہیں؟ دو سب سے حقیر و بے وقوف چیزیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دو بے وقوف چیزیں وہ رہتی ہیں بھائی. تو اصل میں یقیم کا فاعل ہے کون؟ واحد، کوئی ایک بھی نہیں رہتا. تو یہاں مستثنا منہ کیا ہے؟ محذوف. اور یہ جو بہی کی ضمیر ہے یہ اس کی طرف راجع ہے، وہ جو مستثنا منہ محذوف ہے اس کی طرف راجع ہے. الضمیر عائد الی المستثنا منہ مستثنا منہ العام المقدر، ضمیر کس کی طرف عائد ہے؟ اس مستثنا منہ کی طرف جو عام ہے، یعنی واحد اور مقدر ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ الا الازلانی فی الظاہر فاعل لا یقیم، فاعل لا یقیم، ظاہر کے اندر ازلان فاعل ہے کس کا؟ لا یقیم کا. لیکن اصل فاعل تو تھا واحدون، اور یہ ازلان اس سے تھا بدل، مولانا کیا تھا؟ بدل تھا. لیکن پھر اس جب مستثنا من کو حذف کر دیا گیا تو اس ازلان کو کیا کر دیا گیا؟ اس کو فاعل بنایا گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اصل میں فاعل واحد تھا، ازلان اس سے بدل، لیکن اس واحد کو حذف کر دیا گیا تو اسی کو کیا بنا دیا گیا؟ فاعل. فی ظاہر فاعل لا یقیم، یہ ظاہر کے اندر لا یقیم کا فاعل ہے، لیکن وفی تحقیق بدل، لیکن تحقیقت میں یہ کیا ہے؟ بدل ہے. اے لا یقیم احد علی ظلم یقصد به الا الاذن، کہ کوئی ایک بھی ظلم کی جگہ پر قیام نہیں کرتا جس کے ساتھ اس کا ارادہ کیا جائے، الا الاذلان، مگر دو نہا سب سے حقیر و وقت چیزیں، اور وہ کیا ہیں؟ عیر الحی وہو الحمار، اور وہ گدا ہے، والوتد، اور ایک میخ ہے. ہذا یہ جو ہے، ای عیر الحی، یہ جو گدا ہے مولانا، علی الخصف ای الذل، خصف کا کیا معنی؟ ذلت. یہ مربوط بندھا ہوا ہوتا ہے، بے رمتی ہی، اپنی وہ سیدھا رسی کے ساتھ، علی بمانے مع الخصف ای مع الخصف، بندہ ہوا ہوتا ہے رسی سے، کس کے ساتھ؟ ذلت کے ساتھ. رمہ کا معنی بتلا رہے ہیں، یہ قطعت حبل بالیت مولانا، یہ کس کو کہتے ہیں؟ بوسیدہ رسی کے ٹکڑے کو کیا کہتے ہیں؟ رمتن. تو یہ بندھا ہوا ہوتا ہے کس کے ساتھ؟ اپنی بوسیدہ رسی کے ٹکڑے کے ساتھ، مال خصفی ذلت کے ساتھ. وزا، اور وہ جو وطد کیل ہے، یشج جو ایدق، اس کو کوٹا جاتا ہے، ویشق رأسوہ، اور اس کے سر، یہ بھی عرف تفسیری ہے، اس کے سر کو پھاڑا جاتا ہے. فلا یرسی، یرسی کا کیا معنی ہے؟ ترس کھانا. خود بتلا رہے ہیں، ای لا یرق ولا یرحم، کوئی اس پر ترس رحم نہیں کرتا، ترس نہیں کھاتا. فلا یرسی لہو احد، تو کوئی ایک اس پر ترس نہیں کھاتا. شیر سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب دیکھو مولانا، دو ذکر ہوئے، الگ تقسیم کی بات ہو رہی ہے، تقسیم کس کو کہتے ہیں؟ متعدد کو ذکر کیا جائے، پھر ہر ایک کا حکم الگ تعین آگے بتلایا جائے. تو یہاں پر بھی دو چیزیں ذکر ہوئیں، ایک گدے کا ذکر آیا اور ایک کھیل کا ذکر آیا، اور آگے ہر ایک سے متعلقہ بات بتلائی کہ یہ جو گدا ہے یہ کس کے ساتھ باندھا ہوا ہوتا ہے؟ اپنی رسی سے، اور کھیل جو ہے اس کو کوٹا جاتا ہے. بھائی یہ کیسے آپ کو پتا چلا کہ اول کا تعلق گدے سے ہے، ثانی کا تعلق کس سے ہے؟ کیل سے. کہتے ہیں بھائی یہ حاضہ اور زا نے بتلایا. بھائی حاضہ میں آپ پڑھا ہے، زا اصل میں اس میں اشارہ ہے، اور اس کے ساتھ ہائے تنبیہ ملی ہوئی ہے. تو پہلے کے اندر حاضہ لے کر آئے، اس میں اشارہ بھی ہے اور ساتھ ہا ہے تنبیہ کی، اور جبکہ زا آگے صرف اس میں اشارہ لے کر آئے، اس کے ساتھ تنبیہ والی ہا نہیں، ہائے تنبیہ ساتھ نہیں ملائی گئی. تو معلوم ہوا زا آتا ہے قریب کے لیے، تو جب کہا ہائے ضمیر ہائے تنبیہ ساتھ ملائی، معلوم ہوا یہ جس کا تذکرہ ہو رہا ہے وہ اقرب کا تذکرہ نہیں ہو رہا، بلکہ کس کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ قریب کا تذکرہ ہو رہا ہے. دو چیزیں ہیں نا، ایک قریب ہے اور ایک اقرب. ایک قریب ہے، زیادہ قریب ہے. تو کون زیادہ قریب ہے اس کے مولانا؟ ایک وطد ہے نا، وطد کس کا تذکرہ پہلے آیا؟
گدے کا اور اس کے بعد کس کا؟ کیل کا. تو زیادہ قریب کون ہوا آگے آنے والی بات کے؟ وطد زیادہ قریب ہوا آگے آنے والی بات کے. اچھا وطد زیادہ قریب ہوا آگے آنے والی بات کے. تو لہذا پہلے چونکہ پہلے کا حکم بیان ہو رہا تھا اور وہ تو چونکہ وہ قریب ہے اقرب نہیں تھوڑا دور ہے, جب تھوڑا دور ہے تو ہاضا لے آئے اور دوسرا قریب ہے تو صرف اس کے لیے کیا لے آئے؟ ذا لے آئے. ذکر العیر والوطد ثم اضاف الى الاول الربط على الخصف والى الثانی الشج على التعیین. مولانا ذکر شاعر نے پہلے دو چیزوں کو عیر ذکر العیر ذکر کیا عیر اور وطد کو, پھر اضافہ نسبت کر دی مولانا اول کی طرف باندھنے کی علی الخصف ای معلی خصف ذلت کے ساتھ باندھنے کی نسبت کر دی اس کی طرف, وإلی الثانی شجع اور ثانی کی طرف کوٹنے کی نسبت کر دی علی التعیین. کس طریقے پر؟ تعیین کے طریقے پر. اور میں نے بتایا تھا کیسے کہ دو لفظ ہیں مولانا ہاذا لے کر آئے اور ذا, اس میں اشارہ ہے اور اس کے ساتھ کیا ملائی گئی ہے؟ ہائے تنبیہ ساتھ ملی ہوئی ہے تنبیہ کی ہا. اور مولانا ایک دیکھو ایک چیز, یہ دو چیزیں ذکر ہوئی بھائی, ایک یہ ذکر ہوئی اور ایک یہ ذکر ہوئی. اس کے فوراً بعد مولانا وہ آگے نشر آ رہا ہے, وہ کون سی سند چل رہی ہے؟ سند تقسیم. تو دو چیزیں ذکر ہوئی اور آگے ہر ایک سے متعلقہ حکم بیان ہو رہا ہے. تو پہلے کیا ذکر کیا؟ ہاذا, اور پھر کیا ذکر کیا؟ ذا. تو ہا تنبیہ کے لیے آئی, تو ہا ذا اصل میں اس میں اشارہ اس سے ہائے تنبیہ ملی. تو اس یہ جو ہاذا اور ذا لایا شاید اس میں اس نے اشارہ کر دیا کہ دیکھو دو چیزیں ذکر ہیں, ایک ہے قریب ایک ہے زیادہ قریب بھائی. تو جس میں ہائے تنبیہ نہیں ہے اس کے ذریعے اشارہ کس کی طرف ہے؟ زیادہ قریب کی طرف. اور دوسری والی چیز تھوڑی سی دور ہے اس لیے صرف اس قریب کے اس میں اشارے کے ساتھ ساتھ ہائے تنبیہ بھی میں نے کی ہے ساتھ ملا دی ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وقیل بعض اور کہا گیا ہے لا تعین, بعضوں نے کہا بھائی کوئی تعین نہیں ہے یہاں پر, لہذا یہ لف و نشر ہے مولانا تقسیم نہیں, اس لیے کہ لف و نشر میں تقسیم تعین نہیں ہوتی اور تقسیم میں کیا ہوتی ہے؟ تعین. اور ہاذا اور ذا میں بعضوں نے علماء نے کہا کوئی فرق نہیں, دونوں ایک ہی چیز ہیں, ایک میں ہائے تنبیہ ہے ایک میں ہائے تنبیہ نہیں ہے. وقیل لا تعین لأن ہاذا و ذا متساوی, یعنی کیونکہ ہاذا اور ذا برابر ہیں, فی الاشارۃ الی القریب قریب کی طرف اشارہ کرنے میں, وکل منہما یحتمل ان یکون اشارۃ الی العیر و الی الوطد, اور ان میں سے مولانا ہاذا اور ذا میں سے ہر ایک احتمال رکھتا ہے کہ وہ اشارہ ہو عیر کی گدے کی طرف بھی و الی الوطد اور وطد کی طرف بھی. تو اس صورت میں فل بیت من اللف و نشر دون تقسیم, تو شعر کس سے ہوا؟ لف و نشر سے ہوا نہ کہ تقسیم سے. وفیہ نظر, علامہ تفرزانی فرماتے ہیں اس میں نظر ہے, لئن لا نسلم التساویہ, کہتے ہیں بھئی ان دونوں میں برابری نہیں ہے, بلغا اپنے کلام میں کوئی چیز بیکار نہیں لے کر آتے, جب وہ ایک جگہ ہائے تنبیہ لے کر آئے ہیں دوسری جگہ ہائے تنبیہ نہیں لے کر آئے, معلوم ہوا ایک کے ذریعے اشارہ اقرب کی طرف ہے اور دوسرے کے ذریعے اشارہ قریب کی طرف ہے, یقیناً اسی وجہ سے فرق رکھا گیا ہے. لئن لا نسلم, ہم یہ تسلیم نہیں کرتے تساویہ کے برابری ہے, بل فی حرف تنبیہ ایمان, بلکہ حرف تنبیہ کے اندر اشارہ ہے, الی ان القرب فیہ اقل, حرف تنبیہ میں اشارہ ہے, حرف تنبیہ میں اشارہ ہے کہ قرب اس کے اندر تھوڑا کم ہے, قرب کیا ہے؟ تھوڑا, بحیث یحتاج الی تنبیہ, اس طور پر کہ یہ محتاج ہوا ہے تنبیہ کا بھی, تنبیہ ما کچھ تنبیہ کا, بخلاف المجرد عنہا, بخلاف وہ اس میں اشارہ جو کس سے ہے تنبیہ سے خالی ہے, فہذا للقریب, بخلاف اس کے جو کس کے ہے جو خالی ہے, فہذا للقریب, ہاذا کس کے لیے آیا؟ قریب کے لیے, عن العیر یعنی کہ عیر, وذا للاقرب, اور ذا کس لیے آیا؟ اقرب کے لیے آیا, عن الوطد یعنی کہ وطد, وامثال هذه الاعتبارات لا ينبغي ان يهمل في عبارات البلغاء, اور اس قسم کے اعتبارات جو ہیں
مناسب ہے کہ ان کو چھوڑا نہ جائے. بلغا کی عبارتوں کے لیست البلاغت الا برعایت امثال ذالکا، بلکہ بلاغت تو اسی قسم کی چیزوں کی رعایت رکھنے کا نام ہے، اسی قسم کی چیزوں کے ساتھ بلاغت آتی ہے. تو یہ آپ یہ کہیں کہ حاضہ اور ذا برابر ہے، یہ آپ کی بات صحیح؟ بات بھی سمجھ میں آئی یا مشکل ہو گئی؟ سب کو آ گئی؟ وَمِنْهُ اَيْمِنَ الْمَعْنَوِيَ الْجَمْعُ مَا تفریق. بھائی جمع کس کو کہتے تھے؟ کہ متعدد چیزوں پر ایک ہی حکم لگا دیا جائے. تفریق کس کو کہتے تھے؟ ایک ہی نوع کی چیزوں کو کیا کر دیا جائے؟ الگ الگ کر دیا جائے. تو ایک سنت ہے جمع مع تفریق، یعنی جمع اور تفریق دونوں کا اکٹھا لے کر آنا، یہ بھی کیا ہے؟ اس سے بھی کلام میں مزید حسن پیدا ہوتا ہے. وَهُوَ أَن يُدْخَلَ شَيْئَانِ فِي مَعْنًى وَيُفَرَّقَ بَيْنَ جِهَتَيِ الْإِدْخَالِ. جمع مع تفریق آسان ہے بھائی، دو چیزوں کو آپ نے ایک حکم میں اکٹھا کر دیا. کیا کیا؟ ایک حکم میں اکٹھا کیا، لیکن ایک کو اس راستے سے داخل کیا حکم میں، دوسرے کو اس راستے سے. تو حکم میں تو جمع ہے لیکن کس راستے سے داخل ہیں، وہ راستہ دونوں کا الگ الگ ہے. دیکھیں مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. وہ ہوا ان یدخل شیئان فی معنی، وہ یہ کہ داخل کیا جائے دو چیزوں کو ایک معنی کے اندر. وہ یفرق بین جہت الادخال، اور فرق تفریق کی جائے ان میں جہت ادخال کے اندر. کقول ہی شاعر کہتا ہے فوجہ کا کنار فی ضوئیہا وقلبی کنار فی حرہا، تیرا چہرہ بھی آگ کی طرح ہے. شاعر کہتا ہے تیرا چہرہ بھی، اپنے محبوب معشوق سے کہتا ہے تیرا چہرہ بھی کیا ہے؟ آگ کی طرح، اور میرا دل بھی آگ کی طرح ہے. تو دیکھو دونوں کو جمع کر دیا کہ دونوں کس کی طرح ہیں، لیکن کہتا ہے تیرا چہرہ چمک دمک کے اندر آگ کی طرح ہے، اور میرا دل جو ہے حرارت کے اندر کس کی طرح ہے؟ کہ اس کے اندر محبت کی حرارت موجود ہے بھائی. فوجہ کا کناری، تو دیکھو دل کیا دونوں آگ کی طرح ہے، لیکن الگ الگ جہت سے، کہ ایک کس اعتبار سے آگ کی طرح ہے روشنی میں، دوسرا کس اعتبار سے آگ کی طرح ہے حرارت میں. فوجہ کا کناری فی ضوئیہا، بس تمہارا چہرہ آگ کی طرح ہے اس چمک دمک میں. وقلبی کناری فی حرہا، اور میرا دل آگ کی طرح ہے اس کی حرارت میں. ادخل قلبہ ووجہ الحبیب فی کونہما کالنار، داخل کیا اپنے دل کو اور حبیب کے محبوب کے چہرے کو اس آگ کی طرح ہونے کے اندر. ثم فرق، پھر تفریق کی. بیان وجہ شبہی فی الوجہ الضوء، کہ وجہ تشبیہ چہرے کے اندر وہ چمک ہے. واللمعان چمک دمک، روشنی اور چمک دمک ہے. وفی القلب، اور قلب کے اندر. الحرارت والاحتراق، کیا ہے؟ حرارت و احتراق ہے، احتراق کا معنی جلنا بھائی. وَمِنْهُ اَيْمِنَ الْمَعْنَوِيِ الْجَمْعُ مَعَ التَّقْسِيمِ، اور حسن معنوی کے اقسام میں سے قسم میں سے ایک جمع مع تقسیم ہے. جمع کس کو کہتے تھے مولانا؟ دو یا زیادہ چیزوں کو ایک ہی حکم میں جمع کر دینا. اور تقسیم کس کو کہتے تھے؟ کہ متعدد چیزوں کو ذکر کیا جائے اور ہر ایک کے لیے اس کے حکم کو الگ الگ حالت تعین بیان کر دیا جائے. تو جمع مع تقسیم آسان ہے کہ ایک جمع کیا جائے دو چیزوں کو، ایک یا زیادہ چیزوں کو ایک حکم میں، پھر ہر ایک کے لیے الگ الگ حکم کو ذکر کیا جائے. تو پہلے جمع ہو پھر تقسیم ہو، یا پہلے تقسیم ہو پھر جمع ہو. وہ جمع متعدد تحت حکم، وہ جمع کرنا متعدد کو ایک حکم کے تک. ثم تقسیم ہو، پھر ان کی کو تقسیم کرنا ہے. اوی العکس، تو یہ اس کا عکس، پہلے تقسیم اور پھر جمع. اے تقسیم ہو متعدد، پہلے متعدد کی تقسیم ہو. ثم جمع ہو تحت حکم، پھر جمع کرنا ہے ان کو ایک حکم کے تک. فل اول، پہلے کی مثال، پہلے کیا مولانا؟ کہ جمع پہلے ہو اور تقسیم بعد میں ہو. الجمع سنیم کے قبل ہی، جیسے شاعر کہتا ہے حتی آقام علی ارباز خرشنت تشقا به الروم والسلبان والبیاع لسب ما نکحو والقتل ما ولدو والنحب ما جمعو والنار ما ذرعو حتی آقام. کہتا ہے شاعر کہتا ہے میرا ممدوح چلا، بادشاہ چلا یہاں تک کہ اس نے قیام کیا علی ارباز. ارباز جمع ہے ربز کی، شہر کے ارد گرد کا علاقہ. اس نے خرشنا روم کا ایک شہر ہے،
خرشنہ شہر کے ارد گرد اس نے پڑاؤ ڈال لیا، قیام کیا مولانا، آتش کا بہر روم، اور میرے ممدو کے سبب سے روم والے بدبخت ہو گئے، کیا ہو گئے؟ بدبخت ہو گئے. وصلبان، یہ صلیب کی جمع اور ان کی صلیبیں بھی، والبیا، بیا ان کے عبادت گاہ، بیات ان کی جمع، اور ان کے عبادت خانے، ان کی صلیبیں اور روم والے سارے کے سارے میرے ممدو کے سبب سے کیا ہو گئے؟ بدبخت ہو گئے. لسب یہ ماں نکاح ہو، قید کرنے کے لیے ہیں وہ جن سے انہوں نے نکاح کیا، یعنی یہ رومیوں نے جن عورتوں سے نکاح کیا ہوا ہے، جو ان کی عورتیں ہیں وہ کس لیے ہیں؟ میرے ممدو نے شہر کے ارد گرد قیام کر لیا ہے، اب وہ بدبخت ہو گئے روم والے، اب وہ سارے اس کی قید میں آ گئے، تو ان کی بیویوں کو کیا بنائے گا وہ عورتوں کو؟ وہ تو وہ قید کے لیے ہیں جس سے انہوں نے نکاح کیا ہے. والقتل ما ولدوا، اور قتل کرنے کے لیے ہیں وہ جس کو انہوں نے جنم پیدا کیے ہیں، جو بچے وغیرہ ہیں ان کو کیا کیا جائے گا؟ قتل کیا جائے گا. والنہب ما جمعوا، اور لوٹ مار کے لیے ہے وہ جو انہوں نے جمع کیا ہے، جو مال ان رومیوں نے جمع کیا وہ سارا کیا کیا جائے گا؟ لوٹا جائے گا. والنار ما زرعوا، اور آگ کے لیے ہے جو انہوں نے کاشت کر رکھا ہے، جو کچھ انہوں نے کاشت کر رکھا ہے اس کو کیا کر دیا جائے گا؟ جلا دیا جائے گا. تو دیکھو شاعر نے پہلے جمع کیا روم مولانا، روم سے سارے روم والے، روم والے بھی مراد ہیں، ان کی بیویاں بھی مراد، بچے بھی مراد ہیں مولانا، اور ان کی کھیتیاں بھی مراد، اور ان کا مال بھی مراد ہے. کیا یا مولانا روم والوں کو اور صلیب والوں کو، صلیبوں کو اور بیا سب کو جمع کر دیا مولانا، کس چیز کے اندر؟ بدبخت ہونے میں، کہ روم والے بھی بدبخت ہو گئے، صلیبیں بھی بدبخت ہو گئیں، اور ان کے عبادت خانے بھی کیا ہوئے؟ بدبخت ہو گئے. پھر مولانا تقسیم کر دی کہ ہر ایک کے لیے الگ حکم، کہ روم والے جو تھے ان میں برد بھی تھے، عورتیں بھی تھیں، بچے بھی تھے، ان کے مال بھی تھا، ان کی کھیتیاں بھی تھیں، تو بتلایا عورتیں جو ہیں ان کو قید کیا جائے گا، بچوں کو قتل کیا جائے گا، مال کو لوٹا جائے گا، اور ان کی کھیتیوں کو کیا کیا جائے گا. تو ہر ایک کا الگ حکم بھی بیان کر دیا. حتی اقام ایل ممدوح ہو کے قیام کیا ممدوح نے، ولتضمن الاقامۃ معنی التسلیط عداها بعلا. مولانا عربی میں یاد رکھو کبھی کبھار ایک فعل کے اندر دوسرے فعل کے معنی کی رعایت بھی رکھتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تضمین. کیا کہتے ہیں؟ اور اس جس فعل کے معنی کی رعایت رکھی ہے اس کا پتہ صلے سے چلتا ہے. اقامہ کا صلہ علا نہیں آتا، قیام کیا اس کا صلہ علا، لیکن یہاں علا لے کر آئے، اس علا نے بتلا دیا کہ قیام کرنے کے اندر غلبہ پانے کا معنی بھی ہے. کیا کیا معنی ہے؟ یعنی قیام کیا اور کیا معنی؟ غلبے کا معنی بھی ہے، کہ جو قیام تھا غلبے اس کے ساتھ ہے. ولتضمن الاقامۃ معنی التسلی، اور تو اور چونکہ اقامت یہ متضمن تھا کس کے معنی کو؟ تسلیط کے معنی کو، قبضے کے معنی کو مولانا متضمن تھا، اور تسلیط کا صلہ علا آتا ہے، اسی لیے عدہ بعلا، اس لیے اس کو متعدی کس کے ساتھ کیا؟ علا کے ساتھ کیا. فقال، اور پس کہا، علا ارباز جمع ربز، یہ جمع ہے کس کی؟ ربز کی. وہو ما حول المدینہ، وہ شہر کے ارد جگہ مولانا، مینا سور یعنی کہ فصیل، یہ غلط ہے مولانا، فصیل کو نہیں کہتے، ربز شہر کے ارد گرد کی جگہ. خرشانتین، وہی بلدت من بلاد روم، یہ روم کے شہروں میں سے ایک شہر ہے. تشقا به روم، بدبخت ہو گئے میرے ممدوح کی وجہ سے رومی بھی، اس نے ان پر قبضہ کر لیا ہے ان کے سارے شہروں پر. والصلبان جمع صلیب النصارى، ان النصارى کی صلیب کی جمع ہے. والبیا جمع بیا، یہ جمع ہے بیا کی. وہی متعبدہم، اور یہ ان کا عبادت گاہ کہتے ہیں. وحتی متعلق بالفعل فی البیت السابق، اور یہ حتی کے قیام کر لیا مولانا، یہ کس سے متعلق ہے؟ کہتے ہیں اس فعل کے ساتھ جو گزشتہ شعر میں آیا تھا، یہاں تو ذکر نہیں ہے لیکن گزشتہ شعر میں آیا ہے ایک لفظ آنی، وہ کیا لفظ ہے؟ قاد المقانبا، قادہ کے ساتھ متعلق ہے. مقانب ای العساکر، میرے ممدوح نے قیادت کی لشکروں کی. حتی اقام علی ارباز خرشنت، یہاں تک کہ اس نے پڑاؤ ڈال لیا کہاں پر؟
سبق کی طرف توجہ ہے تو میرے ممدوح نے قیادت کی لشکروں کی یہاں تک کہ اس نے پڑاؤ ڈالا شہر کے ارد گرد خشنا شہر کے جمع فی ہذا البیت جمع کیا اس شہر کے اندر شقاء الرومی بالممدوحی رومیوں کی بدبختی کو کس کے سبب سے ممدوح کے سبب سے ثم قسم فقال پھر تقسیم کی فرمایا لسب یہ معنی کا وہ قید کرنے کے لیے وہ جن سے انہوں نے نکاح کیا ہے والقتل ما ولدوا اور قتل کے لیے ہے جو انہوں نے جنم دیے ہیں بھائی ماں نکاح سے کون مراد ہے عورتیں اور اس وہ ذوی العقول میں سے ہیں ان کے لیے ماں نہیں آتا کیا آتا ہے من اور اسی طرح ماں ولدو جس کو انہوں نے جنم دیا بچے وہ بھی ذوی العقول میں سے ان کے لیے بھی کیا آتا ہے من لیکن یہاں شاعر ماں لے کر آیا کیوں ماں کیوں لے کر آیا کہتے ہیں اہانت کے لیے سمجھ میں آیا ایک وجہ اہانت اہانت کرنے کے لیے ان کو غیر ذوی العقول میں شمار کر لیا کہ یہ روم والے کیا ہیں سارے غیر ذوی العقول یا آگے چونکہ نہب اور نار کے ساتھ ماں آ رہا تھا تو اس کی مناسبت سے یہاں بھی کیا ذکر کر دیا ماں ذکر ماں ذکر کیا شاعر نے ماں کو دون من نہ کہ من کو اہانتن اہانت کرنے کے لیے وقلتن مبالاتی اور ان کے کم پرواہ کرتے ہوئے مبالات کے معنی پرواہ کرنا وقلت المبالات بہم اور ان کی کم پرواہ کرتے ہوئے حتی کانہم غیر ذوی العقول گویا کہ وہ کس میں سے غیر وملائمتا لقولہ اور اپنے اس قول کے ساتھ مناسبت کے لیے جو آگے آ رہا تھا والنہب ما جمع والنار ما ذرعوا لوٹ کے لیے جو انہوں نے جمع کیا ہے اور آگ کے لیے جو انہوں نے کاشت کیا ہے والثانی یہ تو تھا مولانا کیا جمع پہلے اور تقسیم اب تقسیم پہلے اور جمع کا قولی شاعر کہتا ہے قوم اذا شاعر کے حسان رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کی تعریف کر رہے ہیں فرمانے قوم ایسی قوم ہے وہ اذا حاربوا جب یہ جنگ کرتے ہیں ذروا عدو وہم نقصان دیتے ہیں اپنے دشمن کو او حاولو یا جب وہ ارادہ کر طلب کرتے ہیں ان نفع نفع کو طلب کرتے ہیں فی اشیاعہم اشیاء جمع ہے شیعہ کی اور شیعہ کہتے ہیں مددگار اور پیروکاروں کو مولانا اور جب یہ اپنے نفع کا ارادہ کرتے ہیں فی اشیاعہم و اتباعہم و انصارہم یا فی تفسیری ہے اپنے پیروکاروں اور مددگاروں کی جو مدد کرنا چاہتے ہیں ان میں ان کی کیا کرنا چاہتے ہیں مدد کرنا چاہتے ہیں یہ ایسے لوگ ہیں نفع تو کیا کرتے ہیں ان کو نفع پہنچاتے ہیں سمجھ میں آیا بھائی تو دو صفات دو چیزیں ذکر ہوئیں جب جنگ کرتے ہیں تو دشمن کو کیا کرتے ہیں اور جب اپنے ساتھیوں کو نفع پہنچانا چاہتے ہیں تو ان کو نفع تو دو الگ الگ مولانا یہ تقسیم ہے اب آگے جمع کرے گا کیسے سجیت تلکا منہم غیر و محدثتین یہ طبیعت ہے مولانا عادت ہے ان کی ان میں غیر و محدثتین جو کوئی نئی نہیں ہے یہ ان میں عادت ہے یہ جو دشمن کو نقصان دینا اور اپنوں کو نفع دینا یہ ان کی عادت ہے اور یہ کوئی نئی عادت نہیں ہے تو دیکھو دونوں کو جمع کر دیا کہ یہ ان کی کیا ہے ہاں دشمن کو نقصان دینا اور اپنوں کو یہ کیا ہے ان کی عادت ہے تو جمع کر دیے یعنی دونوں کو عادت ہیں دونوں ای غریزت و خلق تیہ ان کی طبیعت ہے اور اخلاق ہے تل کا یہ مبتدا مؤخر ہے ان کی منہم غیر محدثتین جو کیا ہے منہم یہ صفت ہے یہ عادت ان کی طبیعت ہے مولانا غیر محدثتین اور یہ کوئی نئی طبیعت نہیں ہے ان الخلائق بے شک خلائق جمع خلیق وہی طبیعت والخلق خلائق خلیقت کی جمع ہے اور یہ بھی طبیعت اور اخلاق کو کہتے ہیں جو بے شک جو طبیعتیں ہیں فعلم پس تو جان لے شر روح البدع ان میں سب سے بدترین اخلاق کون سے ہیں اور عادتیں کون سی ہیں جو نئی ہوں جو کیا ہوں تو بتلایا یہ جو یہ دشمن کو نقصان دیتے ہیں اور اپنوں کو نفع دیتے ہیں یہ ان کی ایسی طبیعت ہے جو کوئی نئی نہیں ہے بلکہ پیدائشی ان میں پائی جاتی ہے جمع بدعتین یہ بدع جمع ہے بدعت کی ایل مبدعات والمحدثات یہ نئی بدعتیں مولانا مبدعات محدثات کا ایک معنی ہے نئے اخلاق نئی پیدا شدہ قسمہ
قسم فی الاول تقسیم کیا اول مولانا جمع کیا اول کے اندر صفت الممدوحین ممدوح جو ہیں مولانا ان کی صفت کو ان کو تقسیم کیا کس کی طرف الی ذر الاعداء دشمن کو نقصان دینے کی طرف ونفع الاولیاء اور مددگاروں کو نفع دینے کی طرف ثم جمعہا فی الثانی پھر ان کو جمع کیا ثانی شعر کے اندر تحت کونہا سجیتان کس کے تحت جمع کیا ان کے طبیعت ہونے عادت ہونے کے تحت ان کو جمع کر دیا. هذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.